Hallelujah. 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 Jesus. खुदावंद यीशु मसीह के अजीब नाम में आप सबको सलाम। आज की हमारी फ्राइडे वर्शिप मीटिंग के अंदर आप सबको खुशामदीद। आइए मिलकर चंद लम्हे खुदावंद के हजूर गुजारेंगे, प्रस्तुति करते हुए, इबादत करते हुए, हम करते हुए उसके हजूर हाजिर होंगे, उसके कलाम में लिखा हुआ गाते और बजाते हुए उसके हजूर हाजिर। मैं आज शाम हम गाते और बजाते हैं उसके हजूर हाजिर। हालेलुया, उसकी शुक्रगुजारी करना शुरू करेंगे। हालेलुया, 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 जीसस के हमारे जिंदा आसमानी बाप, बड़े ईमान के सफर के कदमों में आए हैं खुदावंद। मैं अपने आप को, भाई नियामत को, अपने जैसन को, हमारी साजों आवाजों को आपके लहू में छुपा दे। इस घर के चुगिर्द, हमारी जिंदगियों के चुगिर्द, इस कमरे के चुगिर्द, हम आपके अक्षी रुखों का तारा लहू की बार रूप के आगे पास होता आपका पास लहू जाए। प्यारे यीशु जी छू और ब्लेस कर, प्यारे यीशु जी छू और ब्लेस कर, प्यारे यीशु जी छू और ब्लेस कर। अपने बंदा पास्टर अनस्मत की तरह, दाऊद नबी की तरह रूप की आपका उतना मसाले का इस्तेमाल कर आज की प्रस्तुति के अंदर नजर आ जा। तू बढ़ता जा रहा हूँ काम होते जा रहा हूँ तुझ और बैठकर जितने लोग ऑनलाइन इस वर्षिप को सुन, हम सब के ऊपर आपकी बरकत, आपका मस्त, आपकी हजूरी है। आज की प्रस्तुति आपके नाम को जलाल देने का वायस हो, आज की इबादत आपके नाम को जलाल देने का वायस हो। हम अपने आप आपके लहू में छुपा दें, आपकी हजूरी, आपका मस्सा, आपका खून अपने ऊपर मानते हैं। हालेलुया, कदम का मौका शुक्र करते हैं। हमें छू और आपका शुक्र करता हूँ, आपने मेरी दुआ को सुन लिया है, जो कुछ मांगा आपने अता कर दिया, यीशु मसीह के नाम से आमीन। मैं उसे कहना शुरू करेंगे, Thank you.
Thank you.
Hallelujah, hallelujah, Jesus.
हालात कैसे भी क्यों ना हो, हमें हर पल हर घड़ी हर लम्हा खुदा की प्रस्तुति करना है। हालेलुया। Oh,
अभी गाया है, कुछ भी हो मैं प्रस्तुत करूंगा। हालात कैसे भी क्यों, कैसे भी वक्त क्यों ना गुजरो, हमें जरूर प्रस्तुत करना। कुछ भी हो मैं इबादत करूंगा। हमने गाया अंगूर का दरख्त नहीं फूला तो क्या, ताक में फल नहीं लगा तो क्या, हड्डियां पोशीदा हो तो क्या, खुदावंद में खुश रहूंगा। हालेलुया। चाहे हम कैसे भी हालात में से क्यों ना गुजरो, कैसे भी बीमारी क्यों ना, कैसे भी हालात क्यों ना, फाइनेंशियली तौर पर, जिस्मानी तौर पर, फैमिलीज में कैसे भी हालात क्यों ना हो, हमें हर हाल में खुदावंद की शुक्रगुजारी करना है। हर आजमाइश में, दुख में, तकलीफ में, वबाओं में, सजाओं में, आंधियों में, तूफानों में, हमें खुदावंद की प्रस्तुति करना है। हालेलुया, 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 हालेलुया। भाई हजूर हमें कह रहे हैं कि हम दोबारा शरीर को कंटिन्यू करें, हम दोबारा शरीर को गाएंगे। भाई खुदावंद आपको बरकत दे, और ज्यादा अपने नाम जला कर इस्तेमाल करें। हम इसका स्थाई अंतरा गाएंगे। गीत गाएंगे, वो मेरे गुनाहों को गले से लगाए,
कलवरी को गया मेरे लिए सूली उठाए। ये मेरा फेवरेट गीत है, आए हम मिलकर प्रभु की प्रस्तुति करेंगे और इस गीत को गाएंगे। हालेलुया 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 जीसस। मालिक हर याद पे कैसी
شکرگزاری کرنا شروع کر. ہم نے بڑے ایمان کے ساتھ لایا ہے, وہ میرے گناہوں کو گلے سے لگائے, کلوری کو گیا میرے لیے سولی اٹھائے. آئے اس کی صلیب کے لیے ہم خداوند کی شکرگزاری کریں گے, ہاللویا, اور اس کے جلال میں آگے چڑھتے جائیں گے. وہ بھلا ہے, اس کی شفقت ابدی ہے اور اس کی وفاداری پشت در پشت ہمارے ساتھ رہتی ہے. ہاللویا ہاللویا. آئیے خداوند کی پرستش میں آگے کھڑیں گے اور ایک گیت گائیں گے. ہاللویا کر اس کی ہوا پورا کی پرستش کا نشہ. ہاللویا, کیونکہ وہ جی مشیر خدا کا ابدیت کا باپ صلح سلامتی کا شہر ہے. آئیے اس کی ہوا کے سامنے چھوٹ جائیے.
bless you. You're bringing the presence of God in our life. In the name of Jesus Christ. Thank you.
اور دیکھیں گے یوں لکھا ہوا ہے انسان اس کا دو باب اس کی ایک سے آٹھ ہے آٹھ پہلی آٹھ ہے آٹھ خداوند کے کلام سے دیکھیں گے یوں لکھا ہوا ہے اے میرے بیٹے اگر تو میری باتوں کو قبول کرے اور میرے فرمان کو نگاہ میں رکھے ایسا کہ تو حکمت کی طرف کان لگائے اور فہم سے دل لگائے بلکہ اگر تو عقل کو پکارے اور فہم کے لیے آواز بلند کرے اور اس کو ایسا ڈھونڈے جیسے چاندی کو اور اس کی ایسی تلاش کرے جیسے پوشیدہ خزانوں کی تو خداوند کے خوف کو سمجھے گا خدا کی معرفت کو حاصل کرے گا کیونکہ خداوند حکمت بخشتا ہے علم و فہم اس کے منہ سے نکلتے ہیں وہ راست بازوں کے لیے مدد تیار رکھتا ہے اور راست رو کے لیے شفر ہے تاکہ وہ عدل کی راہوں کی نگہبانی کرے اور اپنے مقدسوں کی راہ کو محفوظ رکھے خداوند کے کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی خاص برکت ہو آمین جیسے کہ ہم نے خداوند کے کلام میں سے دیکھا چند منٹ چند لمحے ہم اس بات کے اوپر غور کریں گے وقت بہت ہو چکا ہم شکر گزار ہیں اپنے بھائی نعمت کے لیے جو ہمارے ساتھ طبلہ بجاتے ہیں اپنے مصروف حالات میں سے بھی وہ وقت نکال کر ہمارے درمیان آئے بھائی خداوند آپ کو بہت زیادہ برکت دے اور اپنے جلال کے استعمال کریں اتنے رش میں سے مشکلوں میں سے اس میٹنگ پہ پہنچے ابلیس کا مقابلہ کرتے ہوئے ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں اور یقیناً آج خداوند نے ہمیں بہت زیادہ برکت دی ہم سب کو برکت دی آپ سب کو بھی برکت دی ہم اس چیز کے لیے خدا کا شکر کرتے ہیں ابلیس ہی کانپنے ڈالتا ہے کہ ہم خداوند کی پرستش نہ کر سکیں عبادت نہ کر سکیں لیکن خداوند کے حضور جب ہم متفق ہو جاتے ہیں جب ہمارے ارادے پختہ ہوتے ہیں جب ہم مضبوط ہو جاتے ہیں تو ابلیس شرمندہ ہوتا ہے ہللویا آج جیسا کہ ہم نے خداوند کے کلام میں سے دیکھا ہوا کہ اے میرے بیٹے اگر تو میری باتوں کو قبول کرے اور میرے فرمان کو نگاہ میں رکھے یعنی کہ خداوند یسوع سے کلام خداوند کا ہمیں کہہ رہے ہیں کہ اگر ہمیں خداوند کی باتوں کو قبول کریں گے اس کے کلام کے اوپر غور کریں گے ایسا کہ تو حکمت کی طرف فرسٹ آف آل ہمیں حکمت مانگنی ہے خدا سے کہ خدا ہماری عقل کو کھولے حکمت دے کہ ہم اس کلام کو پڑھیں اس کو سمجھیں اس پر عمل کریں خداوند اپنے بھید اور اکاش میں ہمارے اوپر کھولنا شروع کریں جب ہم اس سے مانگیں گے جیسے سلیمان بادشاہ نے خدا سے حکمت مانگی اگر انسان جو ہے وہ ہمیشہ دولت مانگتا ہے پیسہ مانگتا ہے گاڑی مانگتا ہے طرح طرح کی چیزیں مانگتا ہے لیکن یہاں پہ جو چیز ہے خداوند کے کلام میں لکھا ہوا ہے کہ سلیمان بادشاہ نے خدا سے کیا مانگا حکمت مانگی اور خدا نے اسے دی آج ہمیں بھی ضرورت ہے کہ ہم خدا سے اپنے لیے حکمت مانگیں اور ایسی حکمت مانگیں کہ ہم خداوند کے کلام کو پڑھیں اس کو سمجھیں اس کے اوپر عمل کریں اس کی پرستش کرنا سیکھیں ہمیں ہم جب اس سے حکمت مانگیں گے اور فہم مانگیں گے تو کیا ہوگا خداوند ہمیں دے گا لکھا ہوا ہے اور اس کو ایسا ڈھونڈے جیسے چاندی کو اور اس کی ایسی تلاش کرے جیسی پوشیدہ خزانوں کی یعنی کہ ہمیں حکمت کو فہم کو اس طرح سے حاصل کرنا ہے کہ جیسے بہت بڑے خزانے اور یہ بات سچ ہے جب ہمارے اندر حکمت آ جاتی ہے فہم آ جاتا ہے سمجھ آ جاتی ہے پھر ہم اس کلام کو پڑھتے ہیں سمجھتے ہیں اس پر عمل کرتے ہیں اور جب ہم اس کلام کو سمجھتے ہیں تو ہم کبھی بھی مایوس نہیں ہوں گے نا امید نہیں ہوں گے کسی حالات میں ہم مایوس نہیں ہو سکتے نا امید نہیں ہو سکتے اگر ہمارا ایمان اس کلام کے اوپر ہے جب ہم حکمت کو مانگیں گے فہم کو مانگیں گے تو کیا ہوگا کہ خداوند کا کلام ہمیں بلیس کرے گا ہللویا
اور جب خداوند کا کلام ہمیں حکمت اور فہم دے گا تو ہم کبھی بھی بھوکے نہیں مریں گے, کیونکہ ہمارا ایمان جب اس کلام کے اوپر ہوگا, ان کی باتوں پر ہوگا, یسوع کی باتوں کے اوپر ہوگا, تو ہم کبھی بھی بھوکے پیاسے نہیں رہ سکتے, ہم بیمار نہیں رہ سکتے. ہم تبھی اپنی زندگی میں شکست آتے ہیں جب ہمارے اندر حکمت نہیں ہوتی, فہم نہیں ہوتا, سمجھ نہیں ہوتی. ہم کلام کو پڑھتے تو ہیں پر اس کو سمجھتے نہیں, ہم اس پر ایمان نہیں لاتے. خدا کا کلام ہمیں سکھا رہا ہے کہ ہمیں حکمت کو, فہم کو اس طرح سے تلاش کرنا ہے جیسے خزانے ہوں. جب ہم خزانوں کو تلاش کرتے ہیں, گاڑیوں کو, روپے پیسے کو, بینک بیلنس سے پیار کرتے ہیں, اس طرح سے ڈھونڈے حکمت کو, فہم کو تلاش کریں. ہللویا. اور لکھا ہوا ہے تو خداوند کے خوف کو سمجھے اور خداوند کی معرفت کو حاصل کرے گا. جب ہم ہمارے اندر فہم آئے گا, حکمت آئے گی, تو ہم خداوند کے خوف سے ڈر جائیں گے. ہمارے اندر خداوند کا خوف ہوگا, ڈر ہوگا. اس طرح کا ڈر نہیں کہ ہم خدا سے ڈریں گے, خدا کے قریب نہیں جائیں گے, پرستش نہیں کریں گے, بلکہ ڈر اس طرح کا کہ ہم گناہوں سے دور رہیں گے, کہ اگر ہم کوئی گناہ کریں گے تو خدا ہمیں سزا دے گا. جب ہم گناہ کریں گے تو ہمارا یسوع ہم سے ناراض ہوگا, جب ہم گناہ کریں گے تو اس کا پاک روح ہم سے جدا ہو جائے گا. اس طرح کا ڈر اور خوف ہمارے اندر ہونا چاہیے. اور لکھا ہوا ہے کہ کیونکہ خداوند حکمت بخشتا ہے, علم و فہم اس کے منہ سے نکلتے ہیں. ہللویا. کیونکہ لکھا ہوا ہے وہ راست بازوں کے لیے مدد تیار رکھتا ہے اور راست لوگوں کے لیے شفر. جو راست باز ہیں, اس کے لوگ ہیں, اس کی پرستش کرنے والے ہیں, ان کے لیے وہ مدد کو ہمیشہ تیار رکھتا ہے. ہمیشہ جب ہم اس کے پکارتے ہیں تو ہمیشہ اس کے فرشتے ہمارے لیے تیار کھڑے ہوتے ہیں. جب ہم ایماندار ہیں, جب ہم اس کی پرستش کرنے والے ہیں, تو ہمیشہ لکھا ہوا ہے کہ وہ عدل کی راہوں کی نگہ مانی کرے اور اپنے مقدسوں کی راہ کو محفوظ کرے. آمین. ہم نے خداوند کے کلام میں سے جب آج پڑھا ہے کہ خداوند نہ صرف ہمارے لیے مدد کو تیار رکھتا ہے بلکہ ہمارے لیے ہمارے راستوں کو محفوظ کرتا ہے. جب ہم سفر میں ہوتے ہیں, اس کے فرشتے ہمارے ساتھ ہوتے ہیں, حادثات سے, ایکسیڈنٹ سے, مشکل حالات سے خداوند ہمیں سنبھالتا, ہماری حفاظت کرتا, ہماری مدد کرتا ہے. آئیے آج خداوند کے سامنے جھک جائیے اور اپنے ہاتھوں کو اٹھا کے اس سے اپنے لیے حکمت مانگنا شروع کی, فہم مانگنا شروع کی, اور اس سے کہنا شروع کریں گے, اے خداوند میں تیرے سامنے جھک رہا ہوں, جھک رہی ہوں, آج تو مجھے برکت دے. اور اس کو اور سوگا اس کے بعد ہم آخری دعا کریں گے. اے خداوند کی شکر گزاری کریں اور اس سے اپنی بیماریوں کے لیے شفا مانگنا شروع کریں. اگر کوئی اپنے دل کی مراد ہے تو اس اپنے ہاتھ کو اپنے دل پر رکھ لیجیے. اگر آپ کی کوئی بیماری کمزوری ہے تو اپنے ہاتھ کو اس بیماری کے اوپر رکھ لیجیے. خداوند اس کورس کے دوران آپ کو چھوڑ دیں, آپ کو فرصت دیں.
اپنی بیماریوں کو کمزوری کے اوپر آج ہم غالب آئیں گے، کیونکہ ہمارا یسوع صلیب کے اوپر موت اور قبر کے اوپر غالب آ گئے، اس نے اپنا لہو بہا دیا کہ ہم شفا پائیں۔ آج اس لہو کو اپنی زندگیوں میں لینا شروع کریں گے۔ پیارے یسوع جی، میں تمام طرح آن لائن دیکھنے والے بہنوں بھائیوں بچوں بزرگوں کے اوپر فیملیز کے اوپر ہر ایک کے اوپر آپ کا لہو آپ کا مسح اپنی برکت کو اپنی شفا کو جاری اور ساری کرتا ہوں۔ یسوع کے نام میں ان کی بیماریاں کمزوریاں، یسوع کے نام میں ہر طرح کی بیماری کمزوری لاچاری ابلیس کا گندا ہاتھ ان بدنوں سے گھرانوں سے یسوع کے نام میں، فائنانشل پرابلم آتی ہے، جاب کی پرابلم آتی ہے، یسوع کے نام کے جن کے پاس جاب نہیں ان کو جاب مل جائے۔ جتنی اپلیکیشن ایف ایم آئی ہیں ان درخواستوں کے اوپر میں آپ کا لہو آپ کا مسا آپ کی برکت آپ کی شفا کو جاری اور ساری کرتا ہوں۔ یسوع کے نام میں ان سب کو برکت دے، کثرت سے برکت دے۔ یسوع کے نام میں ایک ایک بھائی ایک ایک بہن ایک ایک بچے کو جتنے آن لائن دیکھ رہے ہیں ان سب کے اوپر خدا مجھے آپ کا شفا والا بات چاہتا ہوں۔ یسوع کے نام میں آپ کی برکت جاری اور ساری ہو جائے۔ بھائی نیامت کے اوپر بیٹھے یسوع کے اوپر اپنے اوپر آپ کا لہو آپ کا مسا چاہتا ہوں، ہماری اسپیچ کو بلیس کر تاکہ ہم مل کر آپ کی پرسکش آپ کی خدمت کر سکیں۔ اور ایک بار پھر تمام حاضرین کے اوپر، آن لائن میٹنگ دیکھنے والے سب بچوں بزرگوں کے اوپر، بڑوں کے اوپر، بہنوں بھائیوں کے اوپر آپ کی برکت آپ کے مسا آپ کے شفا کو چاہیے ساری کرتا ہوں۔ اور خدا مجھے آج کی عبادت کا ساری سے سارا زیادہ میں یسوع جی آپ کے نام کو دیتا ہوں۔ آپ بھرتے جاؤ اور ہم کام کرتے جائیں۔ خدا مدد میں آپ کا شکر کرتا ہوں، آپ نے میری دعا کو سن لیا ہے، جو کچھ مانگا آپ نے ادا کر دیا، یسوع مسیح کے نام سے آمین۔ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی تیری مرضی جیسے آسمان پر بھی ہوتی ہے زمین پر بھی ہو، ہمارے روز روز کی حاجت میں دے، جس طرح ہم اپنے قرض داروں کو معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قرض میں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ ڈال بلکہ بھائی سے کیا کہ جو بادشاہ قدرت جلال ہمیشہ تک آپ کر رہے۔ آمین۔ اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کے محبت، پاک کا میل، برکت اور شراکت عالم کی کلیسیا کے ساتھ، ان تمام طرح آن لائن میٹنگ دیکھنے والے عزیزوں کے ساتھ اب سے ہمیشہ تک ہوتا رہے۔ آمین۔ خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس کے نام سے آمین۔ سو عبادت ختم ہے، آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ اسی طرح ہر فرائیڈے کو شام 7 بجے ہم آن لائن عبادت کرتے ہیں۔ آج کسی وجوہات کی وجہ سے ہم نے میٹنگ ہم نے شروع کی کہ ہم 7 بجے اپنی میٹنگ کا آغاز کر دیتے ہیں، اور اسی طرح سنڈے کو 10 بجے آن لائن عبادت ہم کرتے ہیں۔ آپ سب ہمارے ساتھ شامل ہو کر خداوند کے نام کو جلا دیجیے، خداوند آپ سب کو برکت دے۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو۔